بسم الله الرحمن الرحيم. حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ اللہ کی ضمانت میں تین آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تین قسم کے آدمیوں کا اللہ عزوجل ضامن ہے. نمبر ایک، وہ شخص جو اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے نکلا تو اللہ اس کا ضامن ہے، حتیٰ کہ اگر اس کی وفات ہو جائے تو اس کو جنت میں داخل کرے گا یا اجر و ثواب اور غنیمت کے ساتھ واپس لٹائے گا. نمبر دو، دوسرا وہ آدمی جو مسجد کی طرف گیا اور اللہ اس کا ضامن ہے، حتیٰ کہ اگر اس کی وفات ہو جائے تو اس کو جنت میں داخل کرے تو اس کو جنت میں داخل کرے گا یا اجر و ثواب اور غنیمت کے ساتھ لٹائے گا. تیسرا وہ آدمی جو سلام یا سلامتی کے ساتھ اپنے گھر میں داخل ہوا اور اللہ عز و جل اس کا ضامن ہے. تو آپ سب بھی اس پر عمل کریں. اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیں. جزاک اللہ خیرا.